السلام علیکم پیارے ویورز، آج ہم دوبارہ آپ کے پاس حاضر ایک بالکل نیو ڈش کے ساتھ جس کا نام ہے ایپل پاستا یا فروٹ پاستا بھی اسے کہہ سکتے ہیں۔ یہ ہم پاستا بنائیں گے ڈفرنٹ اسٹائل کے ساتھ، لیکن اس میں ہم فروٹس یوز کریں گے، اور یہ اتنا مزے کا پاستا ہے اور اتنا زبردست اس کا ٹیکسچر آتا ہے، بالکل اس کو یوز کیجیے گا، بنا کے دیکھیے گا اور ہمیں اس کا فیڈ بیک ضرور دیجیے گا کہ آپ کو یہ کیسا لگا۔ تو چلیے سب سے پہلے ہم اس کے ایز یوزول انگریڈینٹس جو ہیں وہ نوٹ ڈاؤن کر لیتے ہیں تاکہ سب چیزیں پاس ہوں تو بنانے میں آسانی ہو۔ تو پھر تک کلر سب سے پہلے ہم پاستا لیں گے، ون باؤل، بڑا والا باؤل یا ون پیکٹ کہہ سکتے ہیں ہم۔ ٹو ایپل ہے ہمارے پاس جن کو ہم نے چھوٹا چھوٹا کٹ کر لینا ہے، چھوٹا چھوٹا کٹ کر لینا ہے۔ بون لیس چکن ہے ہمارے پاس تقریباً ایک پاؤ کے قریب ہے۔ اس کے علاوہ ہمارے پاس لہسن کی جوے ہے، کٹی ہوئی لال مرچ ہے، کالی مرچ اور نمک تینوں ہاف ہاف ٹی اسپون ہے، ٹیبل اسپون ہے، اور ایک ہم نے کیوب لیا چکن کیوب، اور ون کپ جو ہے ہمارے پاس کیچپ ہے۔ یہ سب انگریڈینٹس جو ہیں ان سے ہم بنائیں گے اب اپنا پاستا، ایپل پاستا۔ تو چلیے جناب، سب سے پہلے ہم جو ہے پانی کو بوائل کرنے کے لیے رکھ دیتے ہیں، اور یہ جب پانی اچھی طرح بوائل ہونے لگے اس میں تھوڑا سا آپ نمک ایڈ کیجیے گا، اور تقریباً 2 ٹیبل اسپون آپ اس میں آئل ایڈ کریں گے تاکہ پاستا جو ہے وہ آپس میں بالکل بھی جڑے نہ۔ اور اس میں ہم اپنا پاستا بوائل ہونے کے لیے رکھ دیں گے۔ ہم نے شیل شیپ پاستا لیا، آپ دوسرا بھی لے سکتے ہیں، آپ اس میں ڈال دیں گے اور اس کو بوائل ہونے کے لیے رکھ دیں گے۔ جب یہ اچھی طرح بوائل ہو جائے، آپ دیکھ لیجیے گا جب نرم ہو گیا اس کو نکال کے، تو پیسز آپ دیکھ لیں نرم ہو گیا ہے، تو اس کا جو پانی ہے ہم اس کو اسٹرین کر دیں گے۔ اب ہم ایک دوسرا پین لیں گے جس کے اندر تقریباً 2-3 ٹیبل اسپون آئل ڈالنا ہے، جتنا کم آئل ہے اتنا اچھا ہے، زیادہ آئل کی ضرورت نہیں ہے۔ اس میں ہم نے جو لہسن کے جوے ہیں کاٹ کے ان کو اچھی طرح سوتے کر لینا ہے۔ دین اس میں ہم ڈالیں گے اپنا چکن جن کو ہم نے چھوٹے چھوٹے پیسز میں کاٹ لیا تھا، بریسٹ پیس لیں گے تو وہ اس طرح ود آؤٹ بونس جو ہے وہ نکل آئے گا، اسے چھوٹے چھوٹے پیس میں آپ کاٹ لیجیے گا۔ دین اس کو اچھی طریقے سے سوتے کیجیے۔ جب اس کا کلر چینج ہو جائے، تھوڑا سا پک جائے، تو اس میں جتنے ہم نے مسالے تھے وہ ایڈ کر لیں گے۔ جو کیوب کی ٹکی ہے چکن کنور کیوب کا، وہ ہم وہ ڈالیں گے، اور ساتھ جو ادر مسالے ہیں تقریباً 1/2 ٹیبل اسپون لیے تھے وہ ڈال لیں۔ دین ہم اس میں اپنی کیچپ سوس ایڈ کر لیں گے، کسی بھی کمپنی کی کیچپ سوس آپ اس میں ایڈ کر سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ ہم اس کو اچھے طریقے سے مکس کر لیں گے۔ تھوڑی سی ہاٹ سوس لی تھی اس میں ہم نے، بالکل تھوڑی سی، تھوڑا سا ہم نے سویا سوس ایڈ کی ہے تقریباً 1 ٹیبل اسپون، اور اس کو اچھے طریقے سے مکس کر لیں۔ یہ زبردست قسم کی ہماری سوس تیار ہو گئی ہے۔ ابھی ہم اس میں پاستا ایڈ کریں گے، اور یہ ہمارا سارا پاستا آہستہ آہستہ اس میں جا رہا ہے سوس میں۔ اس کو اچھے طریقے سے مکس کریں تاکہ سوس کے ساتھ اچھے طریقے سے پاستا مکس ہو جائے۔ زبردست کلر، زبردست خوشبو۔ اب ہم اس میں جو ہم نے اپنے ایپل تھے کٹ کر کے رکھے تھے چھوٹے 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 پیسیز میں، ہم ان کو ڈال لیں گے۔ یہ زبردست، آپ اس میں آج کل انار کا سیزن ہے، اس میں انار بھی ایڈ کر سکتے ہیں، ایپل بھی ایڈ کر سکتے ہیں، کوئی اور فروٹ جو آپ کو پسند ہو وہ بھی ایڈ کر سکتے ہیں، جس کا ذرا ٹیسٹ اس کے ساتھ اچھا ملتا ہو۔ اور وہ یقین کرے پومیگرانٹ انار میں نے پچھلے دنوں ڈال کے دیکھے تھے، اس کا بھی بہت زبردست ٹیسٹ آیا تھا۔ ایپل ڈال کے دیکھیں، بڑا زبردست اور ایک منفرد قسم کا پاستا جو ہے وہ ریڈی ہو جائے گا۔ ویجیٹیبلس میں سب بناتے ہیں، آپ فروٹس کے ساتھ بنا کے ٹرائی کریں، زبردست اس کا ٹیکسچر آتا ہے۔ اور یہ جناب ہماری ڈش بالکل ریڈی ہے، آپ اس کو ڈش آؤٹ کر سکتے ہیں۔ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، لائک بٹن کو پریس کریں، اور ہمیں اپنی فیڈ بیک ضرور دیجیے گا۔ اللہ حافظ۔